سنو ہے صاحب ماحول ہے گرم ہے یار پانی بھر رکھ دے بیٹھا ہے پانی ہاں بسم اللہ مزہ تو آوے کیوں ہے صاحب دیکھو یار تو بوٹ ہے بوٹ ہاں میں کہ والا تھوڑا جا محنت کروں ٹھیک ہے گلا دیونا چاہیے ماما کھانا کھانے بیٹھے کٹھے ماشاء اللہ الحمد للہ بسم اللہ والا برکت اللہ یار وڈی ماں بنے بیٹھے گرم کتنے میں وہ تھوڑے ٹھڈے نے دنیا سب پریشانی اللہ پاک نے سب تو پہلے وعدہ روزی کا نمازی بندے نال بالکل اللہ پاک کہتا جرا پانچ ٹائم نماز ادا کرے تھے ٹائم تے وقت اے نہیں کہ جی میں دل کر پڑھو دے تے اون دے سب تو پہلے اون دا رزق اون دی تنگی دور کر رزق دی تنگی دور کر رہا تھا